سلام نمستے ست سری اکال خوش آمدید، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ ویوز، اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو 2018 میں جو کنٹری ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ پاکستان کو ورک ویزے دیے ہیں، تو اس ویڈیو میں یہ سب کچھ میں آپ کو بتاؤں گا، تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے۔ تو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی بیل کا نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجیے، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ تو ویوز، اگر آپ نے ہماری ویڈیوز باقاعدگی سے حاصل کرنی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، یہ لال کلر کا بٹن ہے، اسے دبانے کے بعد سیو کے اوپر پریس کر دیجیے اور ساتھ ہی گھنٹے کے آئیکن کے اوپر پریس کر کے سیو کر دیجیے۔ تو شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ ویوز، اس ویڈیو میں میں آپ کو تین کنٹری بتاؤں گا جنہوں نے پاکستان کو سب سے زیادہ ویزے جو کہ ایشو کیے ہیں، ورک ویزے۔ تو جو تیسرے نمبر پہ کنٹری ہے وہ ہے سعودی عربیہ۔ سعودی عربیہ نے پاکستان کو تیسرے نمبر پر سب سے زیادہ جو کہ ویزے دیے ہیں۔ تو سعودی عرب جو کہ تیسرے نمبر پہ ہے جس نے ورک ویزے پاکستان کو کافی زیادہ دیے ہیں۔ اس کا جو ٹورسٹ ویزا ہے، مثال کے طور پر جسے کہتے ہیں ہم عمرے کا ویزا، تو اس سے بھی اس کا جو ریٹ ہے وہ کافی زیادہ اوپر چلا جاتا ہے۔ لیکن اس ویڈیو میں ہم بات کر رہے ہیں ورک ویزے کی، تو اسی لیے سعودی عربیہ جو کہ تیسرے نمبر پر آتا ہے۔ ویوز، دوسرے نمبر پہ جو کنٹری ہے وہ ہے قطر۔ قطر کا ویزا پاکستان کے اوپر فری ہے، اس کا ویزا پاکستان کے اوپر ویزا فری کنٹری ہے، صرف آپ کو ٹکٹ چاہیے اور آپ اس کنٹری میں جا کے رہ سکتے ہیں۔ تو ویوز، اس کنٹری نے بھی پاکستان کو دوسرے کنٹریز کے نسبت کافی زیادہ ویزے، ورک ویزے ایشو کیے ہیں۔ پہلے نمبر پہ تو اس نے سب سے زیادہ جو ویزے دیے ہیں وہ انڈیا کو دیے ہیں، کیونکہ 2022 کا ورلڈ کپ جو ہے اسی کنٹری میں ہے، تو اسی لیے کنسٹرکشن کا کام جو ہے اس کنٹری میں کافی زیادہ ہو رہا ہے، تو اسی لیے اسے لیبر طبقہ جو ہے وہ اسے کافی زیادہ لوگ چاہیے، جس سے ان کا کام جلدی سے ہو سکے، تو اسی لیے انہوں نے کافی زیادہ ورک ویزے پاکستان، انڈین، بنگلہ دیش کو دیے ہیں۔ تو اسی لیے دوسرے نمبر پہ ہے قطر۔ جی، تو ویوز، پہلے نمبر پہ جو کنٹری ہے جس نے سب سے زیادہ پاکستانیوں کو ویزے دیے وہ ہے یونائیٹڈ عرب امارات کا جو شہر ہے دبئی، اس میں تقریباً 50-60 لاکھ سے بھی اوپر جو کہ پاکستانی ورک ویزا کے اوپر لیبر طبقے کے اندر جو کہ کام کر رہے ہیں۔ تو اسی لیے پہلے نمبر پہ ہے یونائیٹڈ عرب امارات، تو جس کا سٹی دبئی ہے، تو وہ اس میں کافی زیادہ پاکستانی کام کر رہے ہیں ورک ویزے کے اوپر۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔